सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो बात चल रही थी कि नफ्स हमें इबादत से रोकता है। उसी के सिलसिले में ये सारी बातें चल रही हैं कि नफ्स ही वो शय है जो हाबिल के कत्ल का सबब हुआ। इसी नफ्स ही ने उभारा और हसद को पैदा किया, और हारूत और मारूत भी शहवत ही के सबब फितने में मुब्तला हुए, और इसी तरह क़यामत तक नफ्स की वजह से नाकाबिल गुफ्ता बेवाक़यात रोनुमा होते रहेंगे। मखलूक में जितने फितने और जो भी ख़राबियाँ, जो गुमराहियाँ और जो गुनाह वाक़े होते हैं और होते रहेंगे, उनके बुनियाद नफ्स और नफ्स की ख्वाहिशात ही होती है। अगर ये न होता तो मखलूक खैरियत और सलामती से रहती। जब नफ्स की अदावत इस हद तक ख़तरनाक है तो आकिल को चाहिए, अक्लमंद को चाहिए कि नफ्स की शरारतों से बचाव का एहतमाम करे। बात इसी ज़िम्न में हमारी और आपकी चल रही है। तो एक सवाल सा बनता है, तो ऐसे दुश्मन से हिफाजत में रहने का हीला और तदबीर क्या है कि उसकी वजाहत भी फरमाते चले ताकि उसके मुताबिक अमल किया जाए। तो जवाब इस तरह से इसका दिया जाता है कि हम ये बयान कर चुके हैं कि नफ्स का मामला सबसे ज़्यादा ख़तरनाक और सख्त है। आप पीछे बयान समाप्त कर चुके हैं, क्योंकि उसे बिल्कुल ख़त्म करना भी हिकमत इलाहिया के ख़िलाफ़ है। क्यों? इसलिए कि ये इबादत के सिलसिले में बंदों की सवारी और ज़रिया है। कहते हैं किसी इराबी ने अपने दोस्त के लिए दुआए खैर की और कहा कि अल्लाह ताला तेरे हर दुश्मन को जलील करे सिवाय नफ्स के, क्योंकि ना तो उसे बिल्कुल ख़त्म किया जा सकता है, और अगर इससे बिल्कुल ही ख़त्म कर दें तो इसमें भी नुकसान है। तो दरमियानी रास्ता इख्तियार करना ज़रूरी है कि हस्बे हसनात यानी नेकियों को हासिल करने के लिए इसको क़ुव्वत और इसकी तरबियत की जाए और करते रहें, और बुराइयों से महफूज रहने के लिए इसको ज़ईफ़ और लागर भी रखो और बंदिश में भी। इस बयान से वाज़ेह हुआ कि नफ्स का इलाज बहुत मुश्किल है और बड़ी दिक्कत नज़र की ज़रूरत है। हम ये भी बयान कर चुके हैं कि उसको तक़वा और वरा का लगाम दिए रखो ताकि हस्बे हसनात, कसबे हसनात और गुनाहों से हिफाजत दोनों फ़ायदे हासिल होते रहें। नफ्स अम्मारा तो बहुत ही सरकश, ज़िद्दी और बदफितरत शय है। उसका लगाम से काबू में आना मुश्किल है। इसलिए और कौन सा हीला हो सकता है जिससे हम इसको ज़ेर कर सकें? तो इसे इस तरह से समझना चाहिए कि तुम्हारा ये अशकाल दुरुस्त है, वाकई ये इंतहाई सरकश है। नफ्स अम्मारा ये इंतहाई सरकश है, मगर इसका हीला ये है कि उसे बहुत जलील व ख़ार करके रखा जाए ताकि लगाम में आ सके। उलमाए किराम ने फरमाया कि नफ्स को, ख्वार और उसके ज़ोर को 3 चीज़ों से तोड़ा जा सकता है। अव्वल ये कि उसे शहवत से दूर रोका जाए, क्योंकि अड़ियल हैवान को जब चारा कम मिलता है तो वो नरम हो जाता है। आपने देखा ना, कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो बड़े सर्कस होते हैं, अगर उनका खाना पानी कम कर दिया जाए तो वो धीरे धीरे काबू में आ जाते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि इबादत का भारी बोझ उस पर लाद दिया जाए, क्योंकि गधे को जब चारा कम दिया जाए और बोझ ज़्यादा लादा जाए तो लाजमी तौर पर वो अपनी शेखी छोड़ देता है और मोती फरमा बरदार हो जाता है। तीसरी चीज़ ये कि हर वक्त रब ताला से इमदाद मदद तलब करता रहे कि वो नफ्स के शर्र फसाद से बचाए रखे। तुमने कुरान हकीम में सैयदना हज़रत यूसुफ़ अलैहि नबी तस्लीम का ये इरशाद पढ़ा होगा। उन्होंने कहा इन्नन नफ्सा लाअम्मारतुन बिस्सूई इल्ला मा रहमा रब्बी। नफ्स तो हमेशा बुराइयों का हुक्म ही देता है, हाँ जिस पर अल्लाह ताला का रहम हो वही महफूज रहता है। जब तुम इन 3 बातों पर कारबंद हो जाओगे तो इंशाअल्लाह ताला नफ्स सरकश, मोती व फरमाबरदार हो जाएगा। उस वक्त तुम्हें उसको ज़ेर करने और लगाम देने में जल्दी करनी चाहिए ताकि आइंदा के लिए उसकी शरारतों से महफूज रह सको। अब यहाँ पे एक बहुत ही अहम गुफ्तगू शुरू होगी इंशाअल्लाह
کہتے ہیں کہ ذرا فی التقوی کی وضاحت فرما دیں۔ میں ڈاکٹر صاحب نے بھی ایک دن پوچھا تھا کہ تقوی کیا ہے، یہاں پہ مکمل اس کی بڑی شاندار تفصیل اب آ رہی ہے کہ تقوی کی وضاحت بھی فرما دیں تاکہ ہم تقوی کی حقیقت سے واقف ہو جائیں۔ تو جواب اس طرح سے کہ اے عزیز، اول تجھے یہ جاننا چاہیے کہ تقوی ایک نادر خزانہ ہے۔ اگر تم اس خزانے کو پا لینے میں کامیاب ہو گئے تو تمہیں اس میں بیش قیمت موتی جواہرات ملیں گے، اور علم و دولت روحانی کا بہت بڑا خزانہ ہاتھ لگے گا۔ رزق کریم تمہارے ہاتھ آ جائے گا، تم بہت بڑی کامیابی حاصل کر لو گے، بہت بڑی غنیمت پا لو گے، اور ملک عظیم یعنی جنت کے مالک بن جاؤ گے۔ یوں سمجھو کہ دنیا و آخرت کی بھلائیاں تقوی میں جمع کر دی گئی ہیں۔ تم ذرا قرآن حکیم میں تو غور کرو کہ کہیں پر ارشاد فرمایا اگر تم تقوی اختیار کرو گے تو ہر قسم کی خیریت و برکت کے مالک بن جاؤ گے۔ کہیں تقوی اختیار کرنے پر اجر و ثواب کے وعدے فرمائے گئے، اور کہیں پر فرمایا گیا کہ سعادت کا ذریعہ تقوی پرہیزگاری اختیار کرنا ہے۔ یہاں پر قرآن حکیم کی چند آیتیں میں بطور فائدہ پیش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کے حوالے سے کیا فرماتا ہے۔ متقی شخص کی رب تعالیٰ حمد و ثنا کرتا ہے، یعنی اس کی تعریف میں ارشاد ہوتا ہے وَإِنَّ تَتَّقُوا وَتَصْبِرُوا فَإِنَّ ذَلِكَ عَزْمِ الْأُمُورِ، اگر تقوی اور صبر اختیار کرو گے تو بے شک یہ باہمت کاموں میں سے ہے۔ متقی شخص دشمنوں سے مامون و محفوظ رہتا ہے، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ وَإِنَّ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اگر تم تقوی و صبر اختیار کرو گے تو تمہیں مخالفوں کے مکر و فریب کچھ نقصان نہ دے سکیں گے۔ اگر متقی شخص کی اللہ تعالیٰ تائید و امداد فرماتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے۔ ارشاد خداوندی ہے ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، بے شک اللہ تعالیٰ متقیوں اور نیکوکار لوگوں کے ساتھ ہے۔ اور ایک مقام پر اللہ نے اور فرمایا واللہ ولی المتقین، اور اللہ متقیوں کا حمایتی اور کارساز ہے۔ اہل تقوی آخرت کی ہولناکیوں اور وہاں کے شدائد سے نجات میں رہیں گے، اور دنیا میں انہیں رزق حلال نصیب ہوگا۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب، جو شخص تقوی پرہیزگاری کو اپنا شعار، اپنا معمول بنائے گا، اپنا شعار بنائے گا، اللہ تعالیٰ اسے ہر قسم کی گمراہیوں سے بچنے کا راستہ مہیا کر دے گا، اور اسے ایسی جگہ سے روزی عطا کرے گا جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ اس کے اعمال، متقی کے اعمال کی اصلاح ہو جائے گی۔ قرآن پاک میں وارد ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم، اے ایمان والوں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور ہمیشہ درست اور سچی بات کہو، اس طرح اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا۔ تقوی کی برکت سے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ قرآن مجید میں ہے، اللہ نے فرمایا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تقوی اختیار کرنے سے اللہ تعالیٰ تمہارے گناہ معاف کر دے گا۔ ستواں ہے متقی شخص اللہ تعالیٰ کا دوست بن جاتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے انعامات ہیں ان متقیوں کے لیے، ان میں سے ساتواں شمار کرتے چلیں کہ متقی شخص اللہ تعالیٰ کا دوست بن جاتا ہے، جیسا کہ کلام اللہ میں آیا ہے ان اللہ یحب المتقین، اللہ بے شک اللہ تعالیٰ متقی لوگوں سے محبت رکھتا ہے۔ تقوی سے اعمال درجہ قبولیت کو پہنچتے ہیں، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ کے ہاں صرف اہل تقوی کے اعمال ہی قبول ہوتے ہیں۔ تقوی کے باعث انسان خدا تعالیٰ کے ہاں اعزاز و اکرام کا مستحق ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سے خدا کے ہاں وہی زیادہ اکرام کا مستحق ہے جو زیادہ متقی و پرہیزگار ہے۔ متقی لوگوں کو بوقت موت دیدار الہی اور آخرت میں نجات کی بشارت دی جاتی ہے۔ ارشاد خداوندی ہے
الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشری فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، جو لوگ ایمان لائے اور تقوی کی زندگی اختیار کی انہیں دنیا و آخرت میں بشارت و خوشخبری ہے۔ متقی لوگ آتش دوزخ سے محفوظ رہیں گے۔ رب تعالیٰ کا ارشاد ہے ثم ننجی الذین اتقوا، پھر ہم اہل تقوی کو دوزخ سے نجات دیں گے۔ دوسری جگہ پہ اللہ نے فرمایا متقی انسان نار دوزخ سے بچا لیا جائے گا۔ اہل تقوی کو ہمیشہ کے لیے جنت میں رہنے کی سعادت نصیب ہوگی، جیسا کہ حق تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے اعدت للکافرین، جنت ارباب تقوی کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اعدت للمتقین، استغفر اللہ جملہ غلط نکلا، اعدت للمتقین، جنت ارباب تقوی کے لیے تیار کی گئی ہے۔ تم خلاصہ یہ نکلا کہ دنیا و آخرت کی تمام سعادت مندیاں اور بھلائیاں اس ایک تقوی میں جمع کر دی گئی ہیں۔ اس لیے اے عزیز تم بھی راہ تقوی اختیار کرو اور حسب استطاعت اس سے حصہ حاصل کرو، جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ تقوی سے ہمیں حصہ حاصل کرنا چاہیے۔ پھر یہ تمام جو ذکر کی گئی ہیں باتیں، یہ فوائد تقوی میں 3 امور خاص کر عبادت سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان میں 3 ایسی چیزیں ہیں جو خاص کر وہ عبادت سے تعلق رکھتی ہیں۔ اولی کی عبادت کی توفیق اور اس میں اعانت و تائید، جیسے فرمایا گیا کہ ان اللہ مع المتقین، بے شک اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کے ساتھ ہے۔ اس میں 2 اور دوسرا یہ کہ اعمال کی اصلاح و درستی اور عبادت کی خامیوں کو پورا کرنا، یہ چیز بھی تقوی سے ہی حاصل ہوتی ہے، جیسا کہ فرمایا یصلح لکم اعمالکم، تقوی کی برکت سے رب تعالیٰ تمہارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا۔ اور تیسری یہ کہ قبولیت اعمال کی یہ فضیلت بھی اہل تقوی ہی کو نصیب ہوتی ہے۔ ارشاد خداوندی انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ اللہ تعالیٰ کی درگاہ میں اہل تقوی ہی کے اعمال مقبول ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر کچھ اور گفتگو یہاں سے شروع ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، کل ذکر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام بھائیوں کو تقوی اختیار کرنے کی توفیق فرمائے۔ وعلیکم السلام۔